میں اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے آج جو میں آپ کے ساتھ محبت کا نیا وظیفہ آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کہ اگر دو دلوں میں محبت کو پیدا کرنا ہو یا دو دلوں میں محبت یعنی کہ میاں بیوی یا پھر اپنے عزیز و اقارب میں جیسے کوئی لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے اور محبت ختم ہو جاتی ہے تو ان کو پیدا کرنا ہو تو جس کے لیے بھی یعنی کہ آپ یا طالب اور مطلوب میں اگر آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہوں تو نماز فجر سے فارغ ہو کر نماز فجر سے فارغ ہو کر چند پھولوں کے اوپر گلاب کے پھولوں کے اوپر لی الافی قریش 21 دفعہ دم کریں لی الافی قریش آپ نے 30ویں پارے میں ہے سورہ قریش پڑھ کر آپ نے دم کرنی ہے اور وہ پھول آپ نے جس سے آپ پیار کرتے ہیں جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہیں یا جو ہے جس سے آپ کو محبت ہے تو آپ اس کو دو تاکہ وہ انہیں سونگے جیسے ہی وہ اس کی خوشبو کو سونگے گا تو جیسے ہی اس کی خوشبو اس کے دل تک پہنچے گی اور اس کی محبت اس کے اندر ایسے گردش کرے گی یہ ایسا ایک جادوئی نسخہ ہے یہ آپ لگانے کے ایک جادوئی وظیفہ ہے کہ ان جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے بہت کم ہے بہت نایاب ہے آپ یہ کر کے دیکھیے گا بہت سے لوگ آتے ہیں کوئی جو بیٹا ہے جو اپنی والدہ سے ناراض ہے یا اس طرح ہے یا کوئی ایسے کوئی بھی فیملیز کے ایسے مسئلے آتے ہیں میرے پاس تو میں ان کو سب سے پہلے یہ والا ہی جو عمل ہے بتاتی ہوں خوشبو والا تو اللہ الحمدللہ دوبارہ ان کو کسی اور عمل کی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تو یہ بہت نایاب ہے آپ بھی یہ لازمن کیجیے گا اور دیکھیے گا کہ وہ کس طرح بے قرار ہو کر آپ کے پاس آتا ہے اور ایک بات یاد رکھیے گا ٹھیک ہے کہ ہمیشہ جائز کام کے لیے اس کو کیجیے گا ناجائز کام کا مطلب کہ جائز کام کے پاس بھی نہ آنے دیجیے گا ٹھیک ہے آپ نے یہ جو سا نسخہ آپ کو بتایا ہے بہت نایاب ہے اس کی قدر کیجیے گا ٹھیک ہے اجازت دیجیے گا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے چینل کو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب کریں انشاءاللہ نایاب وظیفے آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ مکمل رہنمائی برتی جائے گی جتنی بھی ہم سے آپ کی مدد ہو سکے ضرور کریں گے اجازت ہے اللہ حافظ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کو آسانی آپ کو مل سکے آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے رشتوں کی پریشانی رزق کی بندی کاروباری پریشانی کاروباری بندش باہر جانے کا مسئلہ باہر جانے کی بندش یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا پریشانی ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں میں انشاءاللہ آپ کی اپنے کو مدد کروں گی کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے بچوں کی شادی کا پیار کا محبت کا کسی بھی قسم کا اپنے پیاروں کو پانے کا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے اپنی اس بہن کو یاد کریں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اور احادیث کو پھیلائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں